अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफिआ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अ व मिन क़ल्बिन ला यख़शअ व मिन नफ़्सिन ला तशबअ व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस्सालिहात। तमाम शुक्र अल्लाह ही के लिए है कि जिसके इनाम के बाइस तमाम नेक काम मुकम्मिल होते हैं। अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरा वजअलनी शकूरा वजअलनी फ़ी आइनी सगीरन व फ़ी आयुनिन नासी कबीरा। ए अल्लाह, मुझे हम सबको बहुत सब्र करने वाला और बहुत शुक्र करने वाला बना दीजिए और हमें हमारी नज़र में छोटा और दूसरों की नज़र में बड़ा बना दीजिए। रब्बि जअलनी लका शक्कारन लका ज़क्कारन लका रहाबन लका मितवान इलैका मुख़बितन अव्वाहम मुनीबा। ऐ मेरे रब, मुझे ऐसा बना दे कि मैं तेरा निहायत शुक्रगुजार, तेरा बहुत जिक्र करने वाला, तुझसे बहुत डरने वाला, तेरा इंतहाई फर्माबरदार और तेरे आगे झुकने वाला, गिड़गिड़ाने वाला, तेरी ही तरफ मुतवज्जह होने वाला बन जाऊं। आमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका सबाता फिल अम्री वल अज़ीमता अलर रुश्दी व नस्अलुका शुक्र निअमतिका व नस्अलुका हुस्ना इबादतिका। ए अल्लाह, मैं आपसे हर काम में साबित कदमी और रुश्तो हिदायत ए अल्लाह, हम आपसे हर काम में साबित कदमी और रुश्तो हिदायत पर पुख्तगी मांगते हैं। ये एक बहुत ही खूबसूरत दुआ है कि अल्लाह, हम आपसे साबित कदमी, छोटा अमल हो या बड़ा हो, अल्लाह सुब्हानहू तआला को इस्तिकामत बहुत पसंद है। और साबित कदमी और रुश्तो हिदायत की जो दुआ है ये बहुत ही खूबसूरत है, पर पुख्तगी मांगते हैं और आपकी नेमतों का शुक्र अदा करने की तौफीक मांगते हैं और आपकी अच्छी तरह इबादत करने की तौफीक मांगते हैं। आमीन। इन्हीं दुआओं के साथ हम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस्सालिहात, तमाम शुक्र तमाम तारीफ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए है कि जिसके इनाम के बाइस तमाम नेक काम मुकम्मिल होते हैं। और आज हम छठा पारा करने जा रहे हैं मुख्तसर खुलासा मज़ामीन कुरान में। और हम देखते हैं कि छठे पारे में सूरह निसा के आखिरी चार रुकू यानी रुकू 21 से 24 और रुकू मायदा और सूरह मायदा के 16 रुकू में से पहले 10 रुकू शामिल हैं। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फरमा ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल कौली इला इल्ला मन ज़ुलिम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल कौली इल्ला मन ज़ुलिम व कानल्लाहु समीअन अलीमा। अल्लाह उसको पसंद नहीं करता कि आदमी बदगोई पर जबान खोले। बदगोई यानी कोई उकसा रहा है, कोई बदतमीजी कर रहा है, कोई तकलीफ दे रहा है, तो बिला वजह यानी कि यहाँ पर हुक्म है कि बिला वजह बदगोई ना करो, इल्ला ये कि किसी पर जुल्म किया गया हो, यानी कि कोई मजलूम हो। और अल्लाह सब कुछ सुनने वाला
जानने वाला है। मजलूम होने की सूरत में अगरचा तुमको बदगोई का हक है। ठीक है, मजलूम होने की सूरत में अगरचा तुमको बदगोई का हक है, लेकिन अगर तुम जाहिर बातिन में भलाई ही किए जाओ या कम अज कम बुराई से दरगुजर करो, यानी खामोशी इख्तियार करो, दरगुजर करो और बदगोई ना करो। हालांकि अल्लाह ने हक दिया है, अल्लाह ताला ने हक दिया है कि आप जो है मजलूम हैं तो आप हक पर आवाज उठा सकते हैं, और अगर दरगुजर कर लें तो अल्लाह की सिफत भी यही है कि वो बड़ा माफ करने वाला है, हालांकि सजा देने पर पूरी कुदरत रखता है। ठीक है, तो इससे क्या पता चलता है? इससे हमें ये पता चलता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला जो है गफूर और रहीम है, अफू और दरगुजर को पसंद फरमाता है, और जिस तरह से उसमें ये सिफत मौजूद है इसी तरीके से वो अपने बंदों में भी ये सिफत देखना चाहता है। हालांकि वो इजाज़त दे रहा है मजलूम को कि वो अपनी मजलूमियत के आवाज़ बुलंद कर सकता है। ठीक है, तो इसी रुकू में हम ये देखेंगे यहाँ पर कि रुकू नंबर 21, काफिरों को दोस्त बनाने वाले मुनाफिक हैं। 21 से रुकू में अहले ईमान को मना किया गया कि वो मुसलमानों के मुकाबले में काफिरों को दोस्त ना बनाएं। मदनी सूरत है, मदनी दौर है, मुनाफिकों का आना जाना था, मुनाफिकों का रहना सहना था साथ साथ, इसलिए उनको दोस्त बनाने से मना किया। क्यों? क्योंकि वो मुनाफिक की एक पहचान होती है, वो दिल में कुछ और मुंह पर कुछ होता है। वो जब भी बात करता है झूठ बोलता है, जब भी वादा करता है वादा खिलाफी करता है, जब उसके पास अमानत रखवाई जाती है वो अमानत में खयानत करता है, और जब अगर लड़ाई झगड़े पर उतर आए तो वो फिर गाली गलूज करता है। ये मुनाफिकाना सिफात हैं, और उनकी मुनाफिकाना सिफात बताकर मुसलमानों की भी रहनुमाई कर दी गई कि देखो बच्चों, ये सारी जो चीजें हैं ये तुम में ना आ जाए कहीं। क्यों जिक्र किया जा रहा है बार बार मुनाफिकीन का? क्यों दोस्ती करने से मना किया जा रहा है? अल्लाह ताला जानता है ना कि मेरे बंदों के लिए, मेरे मोमिन बंदों के लिए जो जो पाक साफ हैं, जो सच्चे हैं, जो पक्के मोमिन हैं, इन्हें कोई तकलीफ ना पहुंचाए, इन्हें कोई धोखा ना दे दे, इन्हें कोई गाली ना कह दे। इनके इनके साथ कोई झूठ ना बोले, इन्हें अजियत ना दे। ये तो अपने दिल और रूहानी और जिस्मानी कैफियत के साथ प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़े हैं और उनकी इताअत कर रहे हैं, अपनी जान और माल की परवाह किए बगैर हर कुछ कुर्बान करने पर तुले हुए हैं। ऐसा ना हो कि मुनाफिकीन जो हैं इनको, इनसे जालिस होकर इन्हें कहीं भड़का भड़का फेंका दें। इसलिए तो क्या फरमाया कि ऐसा करने वाले, यानी काफिरों को दोस्त ना बनाए, ऐसा करने वाले मुनाफिक हैं और मुनाफिकीन जहन्नुम के सबसे निचले गड़े में होंगे। और ये बात क्यों कही जा रही कि ऐसे करने वाले मुनाफिक हैं? मुनाफिक भी तो बैठा करते थे ताकि चेक कर लें मुनाफिक। बार बार उन्हें सुनाया जा रहा है कि शायद होश में आ जाएं, शायद होश में आ जाएं कि अल्लाह ताला का मुनाफिकीन के लिए क्या रवैया है, अल्लाह ताला मुनाफिकीन के लिए कैसा रखता है रवैया, कि शायद ये मुनाफिक भी मोमिनों में तब्दील हो जाएं, शायद। अच्छा, फिर अगर किसी ने दोस्ती की हुई है अल्लाह के मना करने के बावजूद और उसी हाल में दुनिया से चला गया, तो ऐसों के लिए जहन्नुम के सबसे निचले गड़े होंगे। मुनाफिकीन के लिए तो वैसे ही अल्लाह ताला ने सबसे जहन्नुम का सबसे निचला घड़ा रखा है, जहाँ दर्दनाक अजाब होगा, जिसे अजाबुन अलीम के नाम से हम सूरह बकरा के शुरू के रुकू में पढ़ के आ चुके हैं। अजाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अजाब है, और दर्दनाक अजाब जहन्नुम के सबसे निचले गड़े में होगा। लेकिन अल्लाह ताला देखिए फौरन से सीन जो है बदलते हैं, कि एक तरफ जहन्नुम का घड़ा दिखा दिया और दूसरी तरफ हाँ, जो तौबा कर लें। अब देखें, तौबा इतना खूबसूरत, इतनी बड़ी नेमत है, इतना खूबसूरत हथियार है जो अल्लाह ताला ने दुनिया में इब्ने आदम को देकर भेजा है। और ये हथियार है, ऐसा खूबसूरत हथियार है तौबा, कि बड़े से बड़ा गुनाह भी माफ फरमा देता है अल्लाह ताला, छोटे से छोटा गुनाह भी माफ फरमा देता है। तो जो तौबा करे, अपने रवैये की इस्लाह करें, अल्लाह से चिमट जाए। अल्लाह क्या चाहता है? मुझसे चिमट जाओ, मेरे बन जाओ, मुझसे खालिस हो जाओ, अपनी नियतों को खालिस कर लो। किसके लिए? मेरे लिए।
اور کوئی غلطی کر بیٹھو تو توبہ کر لو، توبہ نصوحا، آج ہو میرے پاس اپنے گناہوں کا ڈھیر لے کر، سارے معاف کر دوں گا، ساری گندگیاں صاف کر کے تمہیں صاف پاک بھی کر دوں گا، اور تمہارے اسی گندگی کے ڈھیر کو نیکیوں میں بھی بدل دوں گا۔ آؤ تو صحیح، یہ ہے رب تعالیٰ کی رحمت، کہ ہاں جو توبہ کر لیں، اپنے رویے کی اصلاح کر لیں، اللہ سے چمٹ جائیں اور اپنی اطاعت خالص اللہ کے لیے کر لیں، تو انہیں معاف کر دیا جائے گا۔ اس رکو میں یہ بھی بتایا گیا کہ جو لوگ کچھ رسولوں کو مانتے ہیں اور کچھ کو نہیں مانتے، کون ہیں یہ لوگ؟ وہی جن کا اوپر ابھی ذکر آیا ہے، جو نچلے گڑھے میں ہوں گے، بیٹھتے تھے مجلس میں آ کر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچانتے تھے لیکن مانتے نہیں تھے، تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کیا کہا؟ ساری انسانیت کو مخاطب کر کے کہہ دیا کہ جو لوگ کچھ رسولوں کو مانتے ہیں اور کچھ کو نہیں مانتے، وہ پکے کافر ہیں۔ اور مسلمان جب تک مسلمان نہیں، جب تک کہ وہ ابا آدم سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک کے تمام جتنے بھی انبیاء ہیں، سب کو مان نہ لے، سب پر ایمان رکھتے ہیں، ہم مسلمان سب کو مانتے ہیں، سب پر ایمان ہے ہمارا۔ ہمارے قرآن مجید کتاب میں بھی اللہ تعالیٰ نے جن کا نام لے کر ذکر کیا، ان کے 25-26 نام ہیں انبیاء کے جو آئے ہیں، اور 1,24,000 جو پیغمبر آئے ہیں، سب پر نام لے کر ذکر نہیں کیا گیا، لیکن جن کے نام آئے ہیں ان کی تعداد اتنی ہے، 25 یا 26۔ اس رکو میں یہ بھی بتایا گیا کہ جو لوگ کچھ رسولوں کو تو مانتے ہیں اور کچھ کو نہیں مانتے، وہ پکے کافر ہیں، اور ان کے لیے ذلت والا عذاب ہے، عذاب مہین کہا جاتا ہے ذلت والے عذاب کو، عذاب مہین، عذاب مہینہ، وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا۔ چلیے رکو نمبر 22، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر اٹھا لیا گیا۔ کہ دیکھیے اب ہم یہ پڑھنے جا رہے ہیں، بڑی ہی امپورٹنٹ چیز یہاں آ رہی، جس سے اگر عیسائی پڑھ لیں قرآن مجید کھول کر، تو وہ اپنی ڈائریکشن درست کر سکتے ہیں، اور اگر ہمیں موقع ملے کسی عیسائی کو مسلمان کرنے کا، تو ہمیں اسے یہ آیات نکال کر پڑھانی چاہیے۔ ٹھیک ہے، ہم دیکھتے ہیں کیا ہوا تھا۔ 22 رکو میں یہود کے چند جرائم بیان کرنے کے بعد ان کے اس قول کی نفی کی گئی کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا ہے۔ کیسے دھڑلے سے کہتے تھے، کیسے کانفیڈنس کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو قتل کر دیا۔ ہم اس سے پہلے وہ یحییٰ علیہ السلام کو بھی ذبح کر چکے تھے، آریاں ہوا کرتی تھیں اس دور میں، اس سے گلا کاٹ دیتے تھے پکڑ کے، جو بھی اللہ کی بات کرتا تھا، جو بھی سیدھے راستے کی بات کرتا تھا، جو بھی گناہوں سے بچنے کی بات کرتا تھا، کہ ہم تو جیسے مرضی چاہے رہیں، جو مرضی چاہے دن دناتے پھریں، یہ کون ہوتا ہے ہمیں روکنے والا، منع کرنے والا؟ پکڑو اس کو۔ تو انہوں نے جو ہے، اس سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کا تو وہ دعویٰ کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر ان کا دعویٰ کیا ہو گیا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ۔ نہ انہوں نے قتل کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، اور نہ ہی صلیب دی، بلکہ مشتبہ ہو گیا ان کے لیے معاملہ، مشتبہ ہو گیا، کہ اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، جس طرح سے وہ بن ماں باپ کے آدم علیہ السلام کی تخلیق کر سکتا ہے، اسی طریقے سے وہ بن باپ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی تخلیق کر سکتا ہے، اور وہ اپنی قدرت سے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پر بھی اٹھا سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ہاں، انسان اپنی عقل کی کمزوری کی وجہ سے اس چیز کو نہیں سمجھ سکتا، اسی طرح اس وقت کے لوگ بھی نہیں سمجھے اور شبے میں پڑ گئے۔ پھر فرمایا وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَل رَّفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا۔ اس کا ہم ترجمہ دیکھ لیتے ہیں تاکہ
حالانکہ فی الواقع انہوں نے نہ اس کا قتل کیا نہ صلیب چڑھایا، بلکہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا، اور جن لوگوں نے اس کے بارے میں اختلاف کیا ہے وہ بھی دراصل شک میں مبتلا ہیں۔ ان کے پاس اس معاملے میں کوئی علم نہیں ہے، محض گمان ہی کی پیروی ہے۔ انہوں نے مسیح کو یقیناً قتل نہیں کیا، بلکہ اللہ نے اس کو اپنی طرف اٹھا لیا۔ اللہ زبردست طاقت رکھنے والا اور حکیم ہے۔ بر رفعہ اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما۔ تفاسیر میں آتا ہے کہ جب یحییٰ علیہ السلام کو تو انہوں نے کر دیا شہید، قتل کر دیا، اور پھر جب عیسیٰ علیہ السلام کی طرف رخ کیا تو عیسیٰ علیہ السلام کو جب پتہ چلا کہ اب یہ میری طرف آ رہے ہیں، تو وہ اپنے حواریوں کے ساتھ اس جگہ سے کسی دوسری جگہ جا کر چھپ گئے اور اپنا کام جاری رکھا۔ لیکن دشمن کو پتہ چل گیا کہ آپ کہاں ہیں، تو وہ وہاں پہنچ گئے، اور ایک بڑا جانباز شخص تھا، وہ انہی جو دشمنان میں تھا، وہ بڑا بہادر بن رہا تھا کہ میں عیسیٰ کو لاؤں گا باہر، میں عیسیٰ کو لاؤں گا باہر، اور وہ پہلے اندر چلا گیا، اور جب جیسے ہی وہ اندر گیا تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی قدرت سے زندہ اٹھا لیا، اور اس شخص پر عیسیٰ علیہ السلام کی شبیہ آ گئی۔ جبھی تو مشتبہ ہو گیا تھا معاملہ، اور جب وہ باقی ساتھی اندر آئے تو انہوں نے اس کو پکڑا، اور نہ دیکھا، نہ آؤ دیکھا، نہ تاؤ دیکھا، اور اس کی کوئی بات نہیں سنی۔ وہ چیختا رہا، میں عیسیٰ نہیں ہوں، میں عیسیٰ نہیں ہوں۔ انہوں نے کہا چلو بھائی عیسیٰ، یہ عیسیٰ ہے، پکڑو اس کو اور اس کو جلدی سے سولی پر چڑھا دو۔ انہوں نے پکڑا اور اس کو اس پر سولی پر چڑھا دیا، اور یہ اس بات کر کے وہ چیختا رہا کہ میں عیسیٰ نہیں ہوں، میں عیسیٰ نہیں ہوں، اس بات کو مشتبہ بنا دیا گیا۔ ان کے پاس اس حوالے سے کوئی علم نہیں سوائے گمان کی پیروی کرنے کے، اور انہوں نے یقیناً عیسیٰ کو قتل نہیں کیا، بلکہ اللہ نے ان کو اٹھا لیا اپنی طرف، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ یہ ہے ساری رودات۔ عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے نزدیک دوبارہ سے آسمانوں سے نیچے اتارے جائیں گے، اور پوری دنیا کے لوگ ان کو دیکھیں گی، جیسے کہ آج کل جو دور چل رہا ہے، اور اتنی زیادہ جو آ گئی ہیں اب چیزیں، جیسے موبائل ہے، تو جب بھی کوئی انسان کوئی انوکھی چیز دیکھتا ہے تو فوراً سے موبائل نکال کر ویڈیو بناتا ہے، تو لائیو دیکھیں گے۔ اور دمشق میں آپ کو اتارا جائے گا، سفید مسجد ہے وہاں پر، اس کے مینار۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ رسالت کے بعد بے عملی کا کوئی جواز نہیں۔ ایک بات اور یہاں کرتی چلی جاؤں کہ عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو سارے عیسائی گھیر لیں گے ان کو، ہمارا مسیح آ گیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کون ہو تم، میں تمہیں نہیں جانتا۔ انہوں نے کہا ہم عیسائی ہیں، آپ کے ماننے والے۔ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے میں تو مسلمان ہوں، میں تو امت محمد ہی بن کے آیا ہوں، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میرے بعد ایک رسول آئے گا، تم اس پر کیوں نہیں مان لائے، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں، سب چلے جاؤ یہاں سے۔ سب اسی وقت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیں گے، اور اس وقت کے عیسائی کامیاب ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے والے عیسائی بد نصیب رہ گئے جو کفر کی حالت میں مر گئے۔ 23ویں رکوع میں رسالت کے حوالے سے ایک اہم بات بیان کی گئی ہے، رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما۔ رسول تھے بشارت دینے والے اور خبردار کرنے والے، یعنی انہوں نے خوشخبریاں بھی سنائی اور ڈرایا بھی، تاکہ نہ رہے لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے میں کوئی حجت، رسولوں کے آنے کے بعد، اور رسولوں کے آنے کے بعد کوئی حجت باقی نہ رہے لوگوں کے پاس، ٹھیک ہے۔ اور اللہ زبردست حکمت والا ہے، یعنی کہ اب دنیا میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا، اب تو نیٹ ورک کا دور ہے، اور ہر جگہ جو ہے دین کی اشاعت اور دین کا کام کرنے والے موجود ہیں۔ ایک اللہ کو تو یعنی کہ خدا کا کانسیپٹ تو ہر قوم میں ہی مانا جاتا ہے، جانا جاتا ہے، اور پھر بھی اگر کوئی ایسا ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والا ہے، کہ کوئی قیامت کے دن کہے گا کہ مجھ تک پیغام نہیں پہنچا تھا اے اللہ، نہیں تو میں ایمان لے آتا، تو اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی سبیل کر فرمائیں گے، جس پر اگر اس نے اللہ تعالیٰ کی بات مان لی تو وہ کامیاب ہو جائے گا، اور اگر وہ اپنی منمانی میں رہا تو پھر وہ نامراد ہوگا۔ رسالت کے بعد اب لوگ اللہ کے سامنے اپنی بے عملی کا کوئی جواز نہیں پیش کر سکتے، اور ہم مسلمان کس منہ سے کھڑے ہوں گے اللہ کے سامنے، جو اپنا منصب ہی بھولے بیٹھے ہیں، جو اپنی ذمہ داری ہی بھولے بیٹھے ہیں،
جن کو یاد ہی نہیں کہ ہمارا منصب کیا ہے، ہم دنیا میں کس مقصد کے لیے آئے ہیں، ہم کس رسول کے امتی ہیں۔ وہ رسول، وہ خاتم النبیین رحمت للعالمین ہمارے لیے اپنے پیچھے کون سی ذمہ داری چھوڑ کر گئے ہیں، اور ہم امت کے کون سے مقام پر ہیں۔ گزشتہ امتوں کو جو نصب سونپا گیا تھا، وہ اب ہماری ذمہ داری، وہ ہم کو سونپ دیا گیا ہے۔ کیا ہم وہ اپنے اچھے طریقے سے نبھا رہے ہیں، یا ہمیں خود ہی نہیں پتا کہ ہم کون ہیں اور کہاں ہیں اور کیا جی رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں اور کیا کرنا ہے اور کیا کہاں جا کے مرنا ہے۔ رسالت کے بعد اب لوگ اللہ کے سامنے اپنی بے عملی کا کوئی جواز پیش نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، اس رکوع میں تمام انسانوں کو دعوت بھی دی گئی کہ وہ اللہ کے آخری رسول پر ایمان لے آئیں، کیونکہ اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ کوئی اللہ کو مانتا ہے اور اللہ کے رسول کو نہیں مانتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد، تو اس کا ایمان مکمل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا تو وہ کفارہ میں آئے گا، کفر میں آئے گا، کافروں میں آئے گا، کافر کہلائے گا۔ اللہ کو ماننے کے باوجود بھی وہ کافر کہلائے گا، کیونکہ وہ اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پر ایمان نہیں لایا، ان کی اطاعت کو نہیں تھاما۔ ان کا صرف اللہ پر ایمان لانا کافی نہیں ہوگا۔ اب آخری رسالت آ چکی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسٹیمپ لگی ہونی چاہیے دل پر، لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ لازمی چاہیے اللہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد۔ تو فرمایا کہ اس رکوع میں تمام انسانوں کو دعوت بھی دی گئی کہ وہ اللہ کے آخری رسول پر ایمان لے آئیں، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، اسی میں ان کی خیر ہے۔ اہل کتاب سے کہا گیا کہ دین میں، اب دیکھیں نا کس کو کہا جا رہا ہے یہ بات، مسلمان تو لے آئے ایمان ہیں، ہجرت کر کے مدینہ بھی آ گئے، مدینہ والوں نے ہجرت کرنے والوں کا استقبال کیا جو ایمان لے آئے تھے، لیکن جو تیسری قوم رہتی تھی یہاں پر، ان کو کہا جا رہا ہے ایمان لے آؤ، اسی میں تمہاری خیر ہے، تمہیں پتہ ہے سب حق اور سچ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کتنے واضح طریقے سے باتیں کرتا ہے نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو فضیلت دی تھی نا، تمام جہان والوں پر فضیلت دی تھی، چنیدہ لوگ تھے، پیارے لوگ تھے، ان میں بڑے پیارے پیارے لوگ ہر دور میں گزرے، آج بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اسی لیے تو بنی اسرائیل کے ان پیارے لوگوں کا ذکر بار اتنا زیادہ گہرائی سے، اتنی پیار سے، اتنی محبت سے کیا ہے، تاکہ قیامت تک کے ان لوگوں کی حوصلہ افزائی رہے۔ وہ اللہ کے آخری رسول پر ایمان لے آئیں، بس اسی میں ان کی خیر ہے۔ اہل کتاب سے کہا گیا کہ دین میں ناحق غلو نہ کریں۔ یہودیوں نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا لیا، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا لیا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت نازل ہو رہی ہے، قرآن نازل ہو رہا ہے، کیوں بتایا جا رہا ہے قرآن مجید میں مسلمانوں کو، کیوں بتایا جا رہا ہے کہ یہ یہود و نصارہ نے جو غلو کیا ہے، ایسی حرکتیں مسلمان نہ کر بیٹھیں، کہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول ہی کے مقام پر رکھیں۔ وہ اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ ہم کیا کہتے ہیں ہر نماز میں؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ گواہی دیتے ہیں نا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، دیتے ہیں نا ہم گواہی۔ تو ہم جو ہے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اگر ہم کہنا شروع کر دیں کہ وہ اللہ کا نور ہیں، اور اللہ کے رسول سے کو پکار کر ہم مدد مانگ سکتے ہیں، تو یہ حرام ہے، یہ حرام ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ جب انہوں نے، یہود و نصارہ نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا اور عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنایا، تو انہوں نے خدا ہی بنا دیا نا ان کو۔ وہ یہی کہتے ہیں کہ خدا کی مدد، خدا مدد کرے، خدا مدد کرے، وہ عیسیٰ علیہ السلام کو ہی کہتے ہیں، نعوذ باللہ، حالانکہ وہ اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ اسی لیے بتا دیا گیا کہ جو غلطی، جو احکامانہ غلطیاں انہوں نے کی ہیں اہل کتاب نے، وہ مسلمانوں تم مت کر بیٹھنا، ساتھ ہی بتا دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔
इसीलिए आंखें खोल कर कुरान मजीद पढ़ेंगे तो कभी ना बहकेंगे, कभी ना बहकेंगे। रुकू नंबर 24 हम पढ़ने जा रहे हैं, जो सूरह निसा का आखिरी रुकू है। और सूरह निसा ही के आखिरी रुकू में ही जो है 23वें रुकू में ये आयत आई है, ताकि जो है हमें इस बात का वो रहे कि हमने अगर किसी को ये आयत पढ़कर सुनानी है तो हम निकाल कर सुना सकें। ठीक है। आखिरी रुकू में अल्लाह पर ईमान लाओ और कुरान के साथ चिमट जाओ। ऊपर क्या था? अल्लाह के साथ चिमट जाओ, उसके जैसा कोई नहीं, उसके साथ बातें करो, उससे तौबा करो, उसको हर चीज सुनाओ, उसको हर चीज बताओ। और इताअत किसकी करो? मोहम्मद रसूलुल्लाह की करो। बस यही तो काम तो है। कामयाबी का कामयाबी का ये काम कर लेंगे तो कामयाब हो जाएंगे। और फिर यहाँ पर क्या कहा? अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के लिए क्या चीज लाजमी है? कुरान से चिमट जाओ। अल्लाह पर ईमान लाओ और कुरान से चिमट जाओ। कुरान इतनी खूबसूरत किताब। अल्लाह सुब्हाना ताला, हम जितना भी शुक्र अदा करें कम है कि जिसने हमारे हाथों में कुरान थमा रखा है और हम कुरान का मुताला करते हैं और इस वक्त कुरान की मजलिस में बैठे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जितना भी शुक्र अदा करें कम है। फरमाया, या अय्युहन नासु क़द जाअकुम बुरहानुन। बुरहान कहा यहाँ पे कुरान को, बुरहानुम मिर रब्बिकुम व अंजलना इलैकुम नूरम मुबीना। नूरम मुबीना कहा गया यहाँ कुरान मजीद को कि ए ईमान वालो, लोगों तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास दलील रोशन आ गई है और हमने तुम्हारी तरफ ऐसी रोशनी भेज दी है जो तुम्हें साफ साफ रास्ता दिखाने वाली है। अब जो लोग अल्लाह की बात मान लेंगे और उसकी पनाह ढूंढेंगे, उनको अल्लाह अपनी रहमत और अपने फजलो करम के दामन में ले लेगा और अपनी तरफ आने का सीधा रास्ता उनको दिखा देगा। ठीक है। तो इसलिए कहा कि 24वें रुकू में कि अल्लाह पर ईमान लाओ और कुरान के साथ चिमट जाओ। कुरान क्या है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक। और सीरत मुबारक क्या है? सीरत मुबारक क्या? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, तरीका। 24वें रुकू में ईसाइयों और मुशरिकीन मक्का के गलत अकायद की नफी है। ऊपर भी हम पढ़कर आए हैं ना। देखें अब मुशरिकीन का जिक्र क्यों आ रहा है, मुशरिकीन मक्का के गलत गलत अकायद की नफी की है। क्या क्या दोनों में सारा हर चीज वो है, क्या चीज मिलती जुलती है? 24वें रुकू में ईसाइयों और मुशरिकीन मक्का के गलत अकायद की नफी है। ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को और मुशरिकीन मक्का ने फरिश्तों को अल्लाह की औलाद करार दिया। यानी कि मुशरिकीन मक्का ने भी किसी से कमी कमी नहीं की, कम नहीं किया। हर कोई बढ़ चढ़कर अल्लाह ताला की औलादे बना रहा है। कोई उज़ैर अलैहिस्सलाम को, कोई ईसा अलैहिस्सलाम को, कोई अल्लाह के फरिश्तों को बेटियां कहते हैं। ये मुशरिकीन मक्का कहते हैं फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। नाउज़ुबिल्लाह। और फिर जो है मुशरिकीन मक्का जो है बेटियों को जिंदा गाड़ दिया करते थे। ये भी आप लोगों ने सुना होगा कि खुद तो बेटियों से इतनी नफरत करते हैं। अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहता है अपने लिए तो बेटियों को पसंद नहीं करते और अल्लाह के लिए ये बेटियां पसंद करते हैं। बताओ कैसी बातें करते हैं। इनकी अक्लों की मत मारी गई है। फरमाया ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को और मुशरिकीन मक्का ने फरिश्तों को अल्लाह की औलाद करार दिया। हालांकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और फरिश्ते अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह की मखलूक हैं। वो अल्लाह की बंदगी को अपने लिए सआदत समझते हैं। बंदे से मुराद बंदगी करना, यानी अल्लाह की बंदगी करना। अल्लाह की बंदगी करना, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना। अल्लाह ताला यही चाहता है बंदे से, मेरे बंदे बंदा बन जा, मेरे बंदे मेरा बंदा बन जा, मेरा बंदा बन जा। वो अल्लाह की बंदगी को अपने लिए सआदत समझते हैं। कौन? जो अल्लाह के बंदे हैं, जो अल्लाह के खालिस बंदे हैं। वो हालांकि
حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور فرشتے اللہ کے بندے ہیں، وہ اللہ کی بندگی کو اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتنی پیاری شخصیت، اتنے پیارے رسول، اتنے پیارے نبی، اتنی پیاری ماں کے بیٹے، اتنی خوبصورت تعلیم، اتنی خوبصورت تربیت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، جو ان کے جو اس میں آئی تھی حصے میں کتاب تھی انجیل، اور انجیل میں کیا چیز تھی؟ انجیل میں اخلاقیات تھی، اخلاقیات۔ کہتے ہیں نا کہ عیسائیوں کے اندر اتنا اخلاق ہے کہ کوئی ایک تھپڑ مارے تو دوسرا گال بھی آگے کر دو، یہ مثال سنی ہوئی ہوگی آپ لوگوں نے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اخلاقیات سکھائے گئے تھے، عیسائیوں میں اخلاقیات بہت پائے جاتے ہیں، لیکن ایک عقیدے کی خرابی کی وجہ سے کس قدر وہ غلط جگہ، غلط راستے پر جا رہے ہیں، اور جو دنیا سے چلے جاتے ہیں اسی حال میں، وہ وہ بدترین لوگ ہیں، بدترین، بد نصیب بھی ہیں، بدترین بھی ہیں، وہ جہنم سے کبھی نکالے ہی نہیں جائیں گے۔ حضرت عیسیٰ اور فرشتے اللہ کی بندگی کو اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں، البتہ جو کوئی بھی اللہ کی بندگی کے حوالے سے اعراض کرے گا، اللہ اسے شدید عذاب دے گا، شدید عذاب دے گا۔ تمام انسانوں کو دعوت دی گئی کہ تمہارے پاس قرآن کی صورت میں واضح دلائل آ چکی ہے، واضح دلیل آ چکی ہے۔ جو لوگ اللہ پر ایمان لائیں گے اور قرآن سے چمٹ جائیں گے، اللہ انہیں اپنی رحمت اور فضل میں داخل فرمائے گا اور سیدھے راستے کی ہدایت نصیب فرمائے گا۔ سیدھے راستے کی ہدایت کے لیے ہم نے شروع میں سورہ فاتحہ پڑھی، اور پھر فاتحہ کا مطلب ہے کھولنے والی، کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ کھولو، قرآن کو کھولو۔ جب تم نے سیدھے راستے کی ہدایت مانگی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ تمہیں کہہ رہا ہے کہ اب تم آگے سے پڑھنا تو شروع کرو، بقرہ، آل عمران، نساء، مائدہ، انعام، جتنی بھی صورتیں آ رہی ہیں، 114 صورتیں ساری پڑھو، تمہیں اللہ کی رحمتیں، فضل ملے گا، ہدایت ملے گی، خوبصورتی ملے گی، سکون ملے گا، ایمان ملے گا، راحت ملے گی، اطاعت ملے گی، اور کیا چاہیے تمہیں؟ اور پھر آخر میں جنت ملے گی، ساری منزلیں آسان ہو جائیں گی۔ پکڑو تو صحیح، مانو تو صحیح، اللہ کی بات مان کر تو دیکھیں۔ سورہ مائدہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں، سورہ مائدہ نفاذ شریعت اور اس کے لیے جدوجہد کی تاکید۔ سورہ مائدہ ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ مدنی صورت ہے، ابھی بھی مدنی صورتوں کا سلسلہ چل رہا ہے۔ سورہ فاتحہ مکی صورت ہم نے پڑھی شروع میں، پھر اس کے بعد سورہ بقرہ مدنی صورت تھی، سورہ آل عمران مدنی صورت، سورہ نساء مدنی صورت کمپلیٹ ہوئی۔ اب ہم سورہ مائدہ بھی مدنی صورت پڑھنے جا رہے ہیں، جس میں احکامات شریعت ہی شروع ہی سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شریعت کا نفاذ ہے، کہیں امت کی ذمہ داریاں ہیں، کہیں صبر و استقامت ہے، کہیں، ٹھیک ہے، کہیں خواتین اور یتیموں کے حقوق کا ذکر ہم نے پڑھا پیچھے سورہ نساء میں۔ اور اب ہم پڑھ رہے ہیں نفاذ شریعت اور اس کے لیے جدوجہد کی تاکید۔ کیوں؟ کیونکہ پیچھے تربیت آ گئی نا، سارے سارے احکامات سکھا دیے، زندگی کے سارے اصول سکھا دیے، شادی کے، نماز کے، روزے کے، سود کے، مال کے، سارے کام پیچھے ہم سیکھ کر آ گئے، وراثت کے ہر چیز، خواتین کے حقوق، ہر چیز، سب کچھ، مردوں کو قوام بنایا، یعنی اللہ تعالیٰ نے نہ مردوں کو کے لیے کمی چھوڑی، نہ عورتوں کے لیے، نہ یتیموں کے لیے، نہ مسکینوں کے لیے، ہر ایک کے حقوق ادا بتا دیے، ہر ایک کے حقوق بتا دیے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، سب کچھ بتا دیا۔ اب کیا کرنا ہے؟ نفاذ شریعت اور اس کے لیے جدوجہد کی تاکید اب ہم پڑھنے جا رہے ہیں۔ آپ دیکھیں سٹیپ بائی سٹیپ کس طرح سے پڑھتے ہیں ہم قرآن مجید، کس طریقے سے ہمارا ایمان بھی درست کر رہا ہے، ہمارا تزکیہ بھی کر رہا ہے، اور ہمیں علم و حکمت کی باتیں بھی سکھا رہا ہے، اور ہمیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ سے بھی جوڑ رہا ہے، اللہ اپنے آپ سے جوڑ چمٹا رہا ہے، اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ سے چمٹا رہا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید سے چمٹا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کتنا مہربان ہے ہم پر، اس کی مہربانیاں تو گنیں، اس کی مہربانیاں نہیں ہم گن سکتے۔ قرآن مجید میں آتا ہے نا کہ تم لوگ سارے دنیا کے درختوں کو جمع کر کے ان کے قلم بنا لو، اور سارے سمندروں کی سیاہی بنا لو، اور اللہ کی تعریف لکھنا شروع کرو، تو تم نہیں لکھ پاؤ گے، تمہارے قلم ختم ہو جائیں گے، تمہاری سیاہی ختم ہو جائے گی، تم اللہ کی تعریف نہیں لکھ سکتے۔ ہم تو صرف شکر گزاری ہی نہیں کر سکتے، شکر گزاری کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں، تو ہم اللہ کی تعریف کیا کریں گے؟
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सूरह माइदा नफाज शरीयत और इसके लिए जद्दोजहद की ताकीद, रुकू नंबर 1, आयात 1 था 5 तक जो है रुकू है। नेकी और तकवा के काम में ताउन करो। अब आ गई अमल की बात, अब आ गई जद्दोजहद की बात। अब तुम जो है ईमान में पूरे उतर गए हो, अल्लाह ताला तुमसे खुश हो गया है। अब अपनी जिम्मेदारी समझो, अब अपनी जिम्मेदारी समझो। ऐसे नहीं हाथ पे हाथ रख के बैठने देगा अल्लाह, उसने जन्नत तैयार कर रखी है। हम्म। फिर तुम पढ़ते चले जाओगे ना। जैसे इंसान पहली क्लास में पढ़ता है, बहुत कुछ सीखता है, फिर दूसरी क्लास में चला जाता है, फिर बहुत कुछ सीखता है, फिर तीसरी क्लास में चला जाता है, बहुत कुछ सीखता है, फिर चौथी क्लास में चला जाता है। क्या चौथी क्लास वाला बच्चा दोबारा पहली क्लास में जाएगा? नहीं, वो कहेगा मुझे सब आता है, मैं पढ़ के आया, मुझे हर चीज आती, कुछ भी पूछ लो मुझसे। पुख्तगी आ गई ना, पुख्तगी आती जा रही है ना। इसी तरह अल्लाह ताला कुरान मजीद में हिकमतों से सिखाता है। ये है उसकी हिकमतें। युतिल हिकमत मन यशाउ व मन युतिल हिकमत फकद ऊतिया खैरन कसीरा। वो अता करता है हिकमतें जिसे वो चाहता है, और जो हिकमतें अता किया गया वो बहुत बड़ी खैरन कसीरा से नवाजा गया। पहले रुकू में एक अहम हिदायत दी गई, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान। फरमाया कि और नेकी और तकवा के कामों में ताउन करो। जैसे एक शख्स नेकी कर रहा है और दूसरे को पता चला, एक दूसरे की मदद करना शुरू कर दो। 1 से 2 होंगे, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, और इस तरह बढ़ते बढ़ते एक गलबा होगा, एक जमात तैयार हो जाएगी। हम्म। नेकी के कामों की दावत देने की, नेकी के काम में आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की। एक जमात नमाज पढ़ रही हो, कितनी खूबसूरत लगती है। एक जमात अल्लाह की राह में निकली हुई है, लोगों को खाना खिला रही, कितना खूबसूरत लगता है। ये है ताउन, इसको कहते हैं ताउन। और दूसरी तरफ क्या कहा, और गुनाह और ज्यादती के कामों में ताउन ना करो। कोई आपको कोई कोई भी चीज गलत बात हो रही है, तो उसमें जो है हम उसमें बढ़ चढ़ ना जाएं। हम अक्सर बढ़ चढ़ जाते हैं, हमसे गलतियां होती हैं, अल्लाह ताला हमें माफ फरमाए। लेकिन हमें, जब हम कुरान पढ़ते हैं तो हमारा ईमान ताज़ा होता है, और हम फिर उसमें अपने आप को कोशिश देखते हैं, अपने आप को निखारते हैं ना, अपने आप का तज़किया कर रहे होते हैं कि हाँ ये अंदर, मेरी अंदर बुराई है, तो मैं इससे बचूंगी। गोया से गुनाह करना ही बुरी बात नहीं, बल्कि इसके हवाले से किसी किस्म का ताउन करना भी गुनाह है। मसलन सूद लेना गुनाह है, और इसके साथ साथ सूदी मामलात को लिखना और उन पर गवाह बनना भी गुनाह है। यानी जो चीज हराम है, जैसे मिसाल के तौर पर शराब है, उसका बिजनेस है, उसमें आप जो है शराब की शीशियां जो है तैयार की गई हैं, और वो उठा उठा कर आप लाद रहे हैं, गाड़ी में रख रहे हैं, तो ये भी हराम है। क्यों उसको प्रमोट कर रहे हैं आप? हराम चीज को, हराम काम को प्रमोशन देनी, प्रमोट करना, उसमें मददगार होना, उसी गुनाह में शामिल हो जाता है इंसान। इसलिए इसी तरह नेकी के कामों में भी अगर आप बढ़ चढ़ का हिस्सा लेना चाहें, कि कोई लोग हैं जो अल्लाह की राह में पैसे जमा करके, अपने अपने पॉकेट मनी से थोड़े थोड़े पैसे जमा करके, और जो है लोगों को खजूर और ठंडे मीठे ठंडा पानी ही पिलाकर रोजा खुलवा रहे हैं कि किसी कोई रह ना जाए, तो ऐसे में जो है आप देख रहे हैं कि चलो मैं भी शामिल हो जाऊं, थोड़े पैसे मैं भी शामिल कर लूं, मैं भी थोड़ी भाग दौड़ कर लूं, सड़कों पे घूमूं, भागूं दौड़ूं। आप देखें लुत्फ कितना आता है। हम लोग तो घरों में बैठकर रोजा खोलते हैं, खवातीन हैं हम। लेकिन जो घरों से बाहर बच्चे, जिन्होंने कभी नमाज नहीं पढ़ी थी, लेकिन रमजानों में ऐसे भाग भाग कर, लड़के ऐसे भाग भाग कर खिदमतें कर रहे होते हैं, दाढ़ियों वाले, बूढ़े बुजुर्ग भी, जवान भी, मीडियम भी, हर हर शख्स जो इस चीज में हिस्सा लेता है, उसे इतना लुत्फ आता है, वो सारा साल रमजान का इंतजार करता रहता है कि रमजान आएगा तो मैं भाग भाग कर लोगों का रोजा खुलवाऊंगा, भाग भाग कर खजूर दूंगा, भाग भाग कर पानी दूंगा, भाग भाग कर। ये नेकियां ही तो है, और क्या है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में आकर सबसे पहले क्या कहा था, क्या तरबियत की थी, क्यों मोहब्बत और भाईचारा पैदा हो गया था आपस में? सलाम को आम करो, और भूखे को खाना खिलाओ, और फिर रोजेदार को भी। इसके तो क्या ही कहने। जो अल्लाह के लिए, जिसने अपने आप को खाने पीने से रोका हुआ था, ऐसे को रोजा खुलवाना फिर बहुत बड़ी नेकी है। और फिर दौड़ दौड़ कर अपने अपने लिए खजूर और पानी नहीं बचा, लेकिन किसी को दे रहे हैं। हम्म। अपनी परवाह नहीं है, लेकिन दूसरों की परवाह है। आप देखें तो सही, कभी सड़कों पर निकल कर, कभी आपको इस चीज का नजारा करना है तो कभी निकलें, निकलें, देखें।
और फिर खाली हाथ ना निकलें, कुछ ना कुछ लेकर निकलें ताकि आपका भी हिस्सा डल जाए और आपको भी लुत्फ आए। रुको नंबर 3 देखते हैं हम। यहाँ पर हमने नेकी को नेकी में ताउन पढ़ा कि नेकी में ताउन किस किस तरीके से हम कर सकते हैं और किस तरह से आगे बढ़ सकते हैं। और अल्लाह ताला हम सबको हर हर नेकी में आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। रुकू नंबर 2, अदल करो। अब देखें हुक्म पर हुक्म आ रहा है। सूरह मायदा का उन्वान हमने क्या देखा है, एक मरतबा फिर याद दहानी के तौर पर चलते हैं ऊपर, ताकि हमारा तसलसल कायम है। नफाज शरीयत और इसके लिए जद्दोजहद की ताकीद। ठीक है, नेकी कोई भी हो जद्दोजहद शुरू कर दें। नेकी और तकवा के कामों में ताबुन और बुराई से रोकना। ठीक है, तो अब जो है हमने क्या देखा कि अदल करो, यही तकवा के ज्यादा करीब है। अदल करो, अल्लाह ताला आदिल है, उसने पूरी कायनात एक निजाम के तहत कायम कर रखी है, जिसमें किसी किस्म की कोई वो रद्दो बदल या कोई किसी किस्म की कोई हेरा फेरी नहीं हो सकती। जब आसमान पर या जमीन पर अल्लाह के हुक्म के बगैर कोई चीज हेरा फेरी नहीं कर सकती। तो यही चीज अल्लाह ताला इंसानों को बता रहा है कि देखो, कायनात की हर चीज तो डिसिप्लिन के साथ उसकी फर्मा बरदारी में लगी हुई है, तो तुम क्यों नहीं लग जाते? तुम भी उसकी फर्मा बरदारी में लग जाओगे तो तुम भी कामयाब हो जाओगे। चलिए हम देखते हैं यहाँ पर। दूसरे रुकू में हुक्म दिया गया कि अदल के अलमबरदार बनकर खड़े हो जाओ। अदल, जहां तुम्हें मिल नजर आ रहा है कि नाइंसाफी हो रही है या फिर यहाँ ज्यादती होने जा रही है और आपको पता है कि हक क्या है, तो वहां खड़े हो जाओ, डट जाओ अल्लाह की रजा की खातिर। हुक्म दिया गया कि अदल के आलम बरदार बनकर खड़े हो जाओ और किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस पर आमादा ना करे कि तुम अदल ना करो। अदल करो, यही तकवा के ज्यादा करीब है। ठीक है, अदल करो, यही तकवा के ज्यादा करीब है। अच्छा जी, तो अब यह है कि अदल जो है अल्लाह ताला खुद आदिल है और अदल को पसंद फरमाता है, इसलिए अदल जो है बहुत खूबसूरत नेकी है। और इसमें जो है अल्लाह ताला हमें इस्तिकामत अता फरमाए। और आ, चलिए, हमारा जो कंप्यूटर है उसमें थोड़ा सा, अच्छा चलिए हम देख रहे हैं यहाँ पर, यानी कि हर मामले में इंसाफ को तरजीह दीजिए। ठीक है, अदल करो, यही तकवा के ज्यादा करीब है। फिर है रुकू नंबर 3, फिर और हुक्म आ गया, अहद शिकनी की सजा। अहद शिकनी की सजा क्या है? जब अदल नहीं होगा, हम्म, और फिर अहद शिकनी होगी तो फिर क्या होगा? अल्लाह की तरफ से लानत। अहद शिकनी कौन करते थे? कौन सी कौम करती रही है अहद शिकनी? और हम पीछे पढ़कर आ रहे हैं ना, अब तो हमें पता होना चाहिए कि कौन अहद शिकनी करते हैं, किनकी सिफात आती है। मुनाफिकाना सिफत है अहद, अहद को तोड़ना मुनाफिकाना सिफत है। क्यों अल्लाह ताला जिक्र कर रहा है? ताकि उनको भी समझ में आ जाए, वो भी हिदायत पा जाए। और जो अब उम्मत मोहम्मद ये तैयार हो रही है, जिसकी तरबियत की जा रही है, जिसका तज़किया किया जा रहा है, जिसको हिकमत की बातें सिखाई जा रही है, जिसको अब अमल की तरफ दावत देकर अमल की तरफ जद्दोजहद करने की दावत दी जा रही है, अब वो भी कॉन्शियस हो जाएं। तीसरे रुकू में बनी इसराइल से एक अहद लेने का जिक्र है। अल्लाह ने उनसे अहद लिया कि अगर तुम, क्योंकि मिसाल बताई जा रही है ना उनकी, और तरबियत किसकी की जा रही है? हम सबकी। और उनको भी दावत दी जा रही है, देखो तुम क्या करते रहे, तुम क्या करते रहे, अब तो बाज आ जाओ। क्या तुम भूल गए? या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। तुम उसी ओहदे पर, उसी मकाम पर आ सकते हो, बात तो मानो हमारी, बात तो मानो, तो तुम्हें वही मकाम और मनसब और मर्तबा मिल जाएगा। आओ तो सही, मानो तो सही बात। तीसरे रुकू में बनी इसराइल से एक अहद लेने का जिक्र है। अल्लाह ने उनसे अहद लिया कि अगर तुम नमाज कायम करोगे, ज़कात दोगे,
میرے رسولوں پر ایمان لاؤ گے، ان کا ساتھ دو گے اور اللہ کے دین کی نصرت کے لیے مال خرچ کرو گے تو میں تمہارے گناہ معاف کر دوں گا۔ اس سے بڑی نیکی اور اس سے بڑی نعمت اور کیا ہو سکتی ہے؟ اتنے پیار سے اللہ سمجھا رہا ہے، اتنے پیار سے اللہ سمجھاتا ہے، اتنی محبت سے، جیسے ماں نہیں اپنے بچے کو کہتی بیٹا اگر تم یہ نہیں کرو گے میں جا رہی ہوں، پیچھے سے یہ کام نہیں کرنا، یوں نہیں کرنا، ایسے نہیں کرنا، اگر تم یہ سب نہیں کرو گے تو میں تمہارے لیے چیز لاؤں گی، تمہیں چیز دوں گی، چاکلیٹ دوں گی تمہیں، تمہاری پسند کی چیز لے کر آؤں گی۔ ہم؟ اللہ تعالیٰ بھی یوں سمجھاتا ہے نا، مطلب کتنی محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے۔ تو کیا کہہ رہا ہے کہ اے بنی اسرائیل، اگر تم نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ دو گے، میرے رسولوں پر ایمان لاؤ گے، کون آخری رسول کون ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب پر ایمان لاؤ نا، کہ منافقانہ رویہ کیوں رکھا ہوا ہے اس پر، اس کو مانیں گے تو اس کو نہیں؟ ہم؟ میرے رسولوں پر ایمان لاؤ گے، ان کا ساتھ دو گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ ہے، اور اللہ کے دین کی نصرت کے لیے مال خرچ کرو گے۔ بہت ضرورت تھی نا مال کی، مدنی دور میں جان اور مال کی ضرورت تھی نا، تو اللہ تعالیٰ کیسے تربیت کرتا ہے نا، کس طریقے سے ایک حکیمانہ انداز سے ان کو بتا رہا ہے کہ اور مال خرچ کرو گے تو میں تمہارے گناہ معاف کر دوں گا اور تمہیں جنت کے باغات میں داخل کروں گا۔ بدقسمتی سے بنی اسرائیل نے اس عہد کو توڑ دیا۔ عہد تو پہلے کیا ہوا تھا، جس عہد کی یاد دہانی دلائی جا رہی، لیکن اب محمد رسول اللہ کے دور میں پھر یاد دلایا جا رہا ہے کہ اب بھی وقت ہے، سدھر جاؤ، اب بھی وہی احکامات ہیں، اب بھی وہی دین ہے، اب بھی وہی اسلام ہے، اب بھی وہی اللہ ہے، اب بھی رسول کا وہی پیغام ہے، اب بھی تم وہی بندے ہو اللہ کے، ابھی بھی وہی آسمان وہی زمین سب کچھ قائم ہے، قیامت سے پہلے سدھر جاؤ۔ بدقسمتی سے بنی اسرائیل نے اس عہد کو توڑ دیا اور پھر اللہ نے ان پر لعنت کی اور مختلف عذابوں میں مبتلا کیا۔ کیوں سنایا جا رہا ہے مدنی دور کے ان لوگوں کو جو ایمان نہیں لا رہے تھے؟ اسی لیے تو سنوایا جا رہا ہے کہ اس وقت کے لوگوں نے غلطی کر لی، اب تو تم سدھر جاؤ، سدھر جاؤ، مان جاؤ، اللہ معاف کر دے گا اور جنت میں داخل کرے گا۔ اہل کتاب کو دعوت دی گئی کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ چکے ہیں، جو ان باتوں کو واضح کر رہے ہیں، ان باتوں کو واضح کر رہے ہیں جو تم نے اپنی کتابوں کی تعلیمات سے چھپا دی تھی۔ وہ پھر سے دوبارہ سے نیا ہو رہا ہے، تازگی آ رہی، جیسے ایک جگہ پر گرد آ جاتی ہے نا، گرد پڑ گئی، مٹی پڑ کے وہ اصل چھپ گیا، اصل چیز ہی چھپ گئی، اس پر جب بارش برسی اور تیز کی بارش برسی تو وہ گرد دھلتی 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 ساری صاف ہو گئی اور اندر سے وہی چمکیلا پتھر یا چمکیلی زمین نکل آئی، صفائی ہو گئی نا۔ یا جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ درخت ہے، بہت مٹی پڑی ہوئی ہے اس پر، گرد سے اس کے پتے ہرے نہیں بلکہ گدلے نظر آ رہے ہیں، اور زور کی بارش ہوئی تو وہ کیسے نکھر کر صاف ستھرا ہو جاتا ہے، ساری مٹی نیچے زمین پہ بہ جاتی ہے اور وہ زمین میں جذب ہو جاتی ہے مٹی اور پانی، اور وہ پودا وہ درخت ایسے نکھر کر جھولے لے رہا ہوتا ہے ہوا کے، جھونکے دے رہا ہوتا ہے، اور خوشبو میں بھینی بھینی خوشبو آ رہی ہوتی ہے، تو کتنی خوبصورتی لگتی ہے نا۔ آپ دیکھیں تو صحیح دنیا کی، آپ نظاروں کو دیکھ کر دیکھیں خوشی محسوس ہوتی ہے، جب انسان کا دل صاف ہوگا، پاک ہوگا، گندگی غلاظتوں سے گناہوں سے پاک صاف ہو جائے گا، تزکیہ کر لے گا اپنا، تو وہ کتنا خوبصورت بندہ بن جائے گا، وہ کتنا پیارا بندہ بن کے ابھرے گا، اور جب وہ پیارا بندہ بن کر ابھرے گا تو پھر وہ اللہ کو کتنا پیارا لگے گا، اللہ کی بات مانیں گے تو پیارے ہو جائیں گے نا اللہ کے، پھر اللہ کو جب پیارے ہوں گے تو پھر جنت میں بھی چلے جائیں گے۔ اصل میں بات یہاں یہ ہے کہ اللہ کی محبت کو محسوس کر کے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کے لیے کتنی محبت رکھتا ہے، کتنا ذکر کیا ہے ب- ان کا، کتنا ذکر کیا ہے، میرے بندوں مان جاؤ، میرے بندوں مان جاؤ، میرے بندوں مان جاؤ، میرے پیارے بندوں مان جاؤ، کیوں عہد شکنی کرتے ہو، کیوں عہد شکنی کرتے ہو، دیکھو پھر لوٹ آؤ میں تمہیں معاف کر دوں گا، تم نے کہاں کہاں نہیں عہد شکنی کی، تم نے بہت بار عہد شکنی کی، میں نے تمہیں ہر بار معاف کیا، اب بھی معاف کر دوں گا، مان تو جاؤ،
مانو تو صحیح۔ اور مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اس قوم کے لیے اتنا مہربان ہے تو تم پر کتنا مہربان ہوگا۔ اپنی بھی اپنی بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو موازنہ کر لو کہ پھر وہ تم پر کتنا مہربان ہے، تم تو امت محمد ہی ہو۔ اہل کتاب کو دعوت دی گئی کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ چکے ہیں، الحمدللہ ہم امت محمدی ہیں۔ تو کہا کہ جو ان باتوں کو واضح کر رہے ہیں جو تم نے اپنی کتابوں کی تعلیمات سے چھپا دی تھی، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آؤ، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ پھر یہود اور عیسائیوں کے اس قول کی نفی کی گئی کہ ہم اللہ کے بڑے محبوب ہیں۔ وہ کہتے تو اللہ کے محبوب ہیں، خود کو اللہ کے بندے بن جاؤ، اللہ کے محبوب بندے بنو گے، کیوں نہیں بنو گے؟ جب اللہ کے محبوب بنو گے، اللہ کی مانو گے تو اللہ کے محبوب بنو گے نا۔ اللہ کی نہ مان کر تم کیسے اللہ کے محبوب بن سکتے ہو؟ اللہ کی نافرمانی کر کے کیسے اللہ کے محبوب بنو گے؟ یہ کیسی دعوے داریاں ہیں تمہاری کہ اللہ کے نافرمان ہو اور کہتے ہو کہ ہم اللہ کے محبوب ہیں؟ اللہ تعالیٰ تمہیں کتنے پیار سے بلا رہا ہے، پھر بھی تم پر نچھاور کر رہا ہے اپنی محبتیں، اپنی رحمتیں نچھاور کر رہا ہے، تمہیں معاف کرنا چاہتا ہے، تمہیں جنت دینا چاہتا ہے۔ پوچھا گیا کہ اگر واقعی محبوب ہو تو تم پر اللہ کی طرف سے عذاب کیوں نہیں نازل ہوتے رہے ہیں؟ یہاں ہم دوبارہ سے تسلسل لیتے ہیں کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حکم دیا جا رہا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ، یعنی کہ جو ہم نے اب آخری رسول بھیجا اس پہ ایمان لے آؤ، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ پھر یہود اور عیسائیوں کے اس قول کی نفی کی گئی، یہ قول ہے ان کا کہ ہم اللہ کے بڑے محبوب ہیں۔ کہ پوچھا گیا کہ اگر واقعی محبوب ہو تو تم پر اللہ کی طرف سے عذاب کیوں نازل ہوتے رہے؟ کیوں ہوئے تم پر عذاب؟ کبھی کبھی ہواؤں کا عذاب، کبھی زلزلے کا عذاب، ہم کیوں آتا رہا تم پر یہ سارے عذاب؟ کبھی پتھروں کی برسات کا عذاب، یہ ساری خرابیاں بیماریاں تھیں نا تمہارے اندر، نافرمانیوں کی، نبیوں کی تکفیر کرتے تھے، تکذیب کرتے تھے، ان کی تذلیل کرتے تھے، ان کو اپنے شہروں علاقوں سے نکال دیتے تھے، ذلیل اور خوار کر دیتے تھے ان کو، اور پھر ان کو قتل بھی کر دیتے تھے۔ جو ہتھے چڑھا اس کا گلا کاٹ دیا، اس کو جیسے چائے مار دیا۔ بڑی ٹھنڈک پڑتی تھی دلوں کو، تمہارے کلیجوں کو۔ پھر بھی اللہ کہہ رہا ہے آ جاؤ میرے پاس، معاف کر دوں گا۔ تو اس سے بڑا مہربان رب کوئی ہو سکتا ہے؟ پھر ظلم کرتے ہیں اس کے ساتھ، اوروں کو بھی پکارتے ہیں، اوروں کو بھی مدد کے لیے پکارتے ہیں۔ کتنا بڑا ظلم ہے! عیسیٰ علیہ السلام کو، زہر علیہ السلام کو، فرشتوں کو اللہ کی اولاد ہی بنا دیا۔ کسی نے کوئی کمی نہ چھوڑی، کسی نے بیٹے بنا دیا، کسی نے بیٹیاں بنا دیا۔ اور اب مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ مسلمان جو ہیں پہنچی بھی سرکار بنائی بھی ہے، پہنچی بھی سرکاریں بہت ساری آ گئی ہیں اب تو، بہت پہنچی بھی سرکار ہے بھائی۔ فلاں آپ جانتے نہیں ہیں ان کو، وہ بہت پہنچے ہوئے ہیں۔ کتنے پہنچے ہوئے ہیں؟ بتائیے ذرا، بتائیے تو صحیح، کتنے پہنچے ہوئے ہیں؟ رکن نمبر 4، نفاذ شریعت کی جدوجہد سے اعراض کی شرمناک مثال۔ اللہ تعالیٰ دیکھیں سورہ مائدہ پہ غور کریں، کس طرح سے اللہ تعالیٰ نفاذ شریعت کے لیے جدوجہد کے لیے بندوں کو موٹیویٹ کر رہا ہے۔ کس طرح سے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں میرا کوئی بندہ جہنم میں نہ جائے، بس سارے یہودی سارے عیسائی بھی مسلمان ہو جائیں۔ کس کس طرح سے سب کو مخاطب کر کے پکار رہا ہے۔ مشرکین مکہ کا بھی نام لیا، عیسائیوں کا بھی نام لیا، یہودیوں کو بھی نام لیا۔ اور ہم کتنے خوش نصیب ہیں، امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، ہمارے نام کے ساتھ اسٹیمپ لگی ہوئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہوئے اللہ تعالیٰ ہمیں موت آئے اور ہمیں شہادت کی موت آئے، اور ہم تیری رحمتوں میں ہوں، دنیا میں بھی تو ہم پر رحمت فرما اور اپنی رحمت میں رکھ، اور مرنے کے بعد بھی تو ہمیں اپنی رحمتوں میں رکھنا، اور ہم تو اس سے یہی امید کرتے ہیں، اور تو ہماری امیدوں کو پورا کر دے، آمین۔ رکن نمبر 4، نفاذ شریعت کی جدوجہد سے اعراض کی شرمناک مثال۔ مسلمانوں کو سب سے پہلے جھنجھوڑا گیا ہے، ہمیں سب سے پہلے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم نے ہم نے کون کون سی خواہشات پال رکھی ہیں، اور ہم نے اللہ کے حکم کو کتنا مذاق بنا رکھا ہے۔ کیا جس طرح سے یہود و نصارہ اور مشرکین مکہ نے جو اللہ کو مانتے تھے اور انہوں نے بنا لیا تھا تماشا، کیا ہم نے بھی تو نہیں بنا رکھا؟ چوتھے رکو میں بنی اسرائیل کے نفاذ شریعت کی جدوجہد سے پہلو تہی کا بیان ہے۔ وہ تو عہد شکنی کرتے ہی تھے،
शुरू से हम पढ़ते आ रहे हैं, सूरह बनी इसराइल, सूरह बकरा से सारी मिसालें आ रही हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को अल्लाह की नेमतें याद करने की तरगीब दी। याद करो अल्लाह की नेमत, याद करो अल्लाह की नेमत। फिर उनके सामने एक तकाजा रखा। यहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करके फिर एक बात समझाई जा रही है। गौर करने की बात यह है कि इस पर उन्वान पर तवज्जो रखें कि नफाज शरीयत की जद्दोजहद से एराज की शर्मनाक मिसाल बनी इसराइल की दी जा रही कि तुम मत ऐसे बन जाना, हम ना ऐसे बन जाएं, हम मुसलमान हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को अल्लाह की नेमतें याद करने की तरगीब दी। फिर उनके सामने एक तकाजा रखा। उन्हें बताया कि अल्लाह ने हमें तौरात अता की है, हम पर लाजिम है कि इसकी तालीमात को नाफिज करके एक आदिलाना माशरे की मिसाल लोगों के सामने पेश करें। क्यों? क्योंकि तुमको अल्लाह ताला ने फजीलत दी है तमाम जहान वालों पर। तुम्हें उस बात की याद दहानी करवाई जा रही है कि तुम्हें अल्लाह ताला ने फजीलत दी है, बरकत दी है, चुना है तुम्हें। पैदर पे तुम्हें रसूल आएंगे। फलस्तीन की मुकद्दस सरजमीन हमारे आबा और अजदाद का मरकज रही है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे, इसहाक के बेटे, याकूब के बेटे, यूसुफ, यूसुफ अलैहिस्सलाम, सब मिला के 12 भाई। सब मिला के 12 भाई मिस्र में आ गए। मिस्र में जब फिरौन मुसल्लित हुआ तो फिर उसके जुल्म से निजात दिलाने के लिए कौन आए? अल्लाह ताला ने किनको भेजा? मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी शरीयत को। फिलिस्तीन की मुकद्दस सरजमीन हमारे आबाओ अजदाद का मरकज रही है, भूल गए क्या? वहां एक मुशरिक कौम काबी से, आओ उसके खिलाफ जंग करें, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा। आप देखें जवाब क्या देती है ये कौम। और फिलिस्तीन पर कब्जा करके वहां एक मिसाली माशरा कायम कर दें। कौम ने जवाब दिया कि आप और आपका रब जाकर लड़ें, आप और आपका रब जाकर लड़ लें, हम तो यहीं बैठे रहेंगे, यानी हम नहीं जा रहे लड़ने के लिए। हम्म, हम नहीं जाएंगे लड़ने के लिए। अल्लाह का हुक्म आया है आसमान से, नबी कह रहा है। मुसलमानों को क्यों सुनाई जा रही है ये बात? मुसलमानों की तरबियत की जा रही है ना, कि देखो ये गुज़िश्ता कौम ये गलती कर चुकी है, इसको अल्लाह ताला ने फिर कहा फासिक कहा, क्या क्या कहा, कैसी कैसी सजाएं दी। और फिर साथ बनी इसराइल के लोग भी तो मौजूद होते थे ना मजलिस में, मुसलमानों को, और साथ ही मुनाफिक भी तो थे ना मदीना में, वो भी तो आते थे ना मजलिस में, कुरान पढ़ते थे, कुरान सुनते थे। याद दहानी करवाई जा रही है। अल्लाह ताला अपने सारे बंदों से मोहब्बत करता है, यकदम सबको दावत दे रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस दौर में सबको दावत दे रहा है, सबको, आ जाओ, जमा हो जाओ, आ जाओ, आखिरी रसूल आ गया है, आ जाओ, अपनी सारी बुराइयां खत्म कर दो, अपनी सारी वो जो गलतियां याद करो, उनको याद दिला रहा है अल्लाह ताला कि क्या क्या करके बैठे हुए हो, याद तो करो। और कितना बड़ा दावा किया कि तुम और तुम्हारे रब जाके लड़ो जाके उससे। कहने की कौम ने जवाब दे कि आप और आपका रब जाकर लड़े, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को इंतहाई सदमा पहुंचा। आपने अल्लाह से बद्दुआ की कि वो इस फासिक कौम को उनसे दूर कर दे। हम्म। अल्लाह ने बनी इसराइल को 40 साल तक सहरा में भटकने की सजा दी। 40 साल तक। देखिए अल्लाह ताला गुज़िश्ता कौम का जिक्र करके मुसलमानों का तज़किया फरमाता है, मुसलमानों को इल्म और हिकमत सिखाता है, मुसलमानों को अमल की तरफ लाता है। और फिर साथ साथ उन कौमों को भी छोड़ता नहीं है। अल्लाह ताला अपने बंदों से बहुत मोहब्बत करता है। ईसाइयों को भी बुला रहा है, बनी इसराइल को भी बुला रहा है, यहूदियों को भी बुला रहा है, मुशरिकीन को भी बुला रहा है। मुशरिकीन मक्का का जिक्र क्यों किया गया? मक्की सूरतें कितनी ज्यादा डिटेल से अब आने वाला है जिक्र, उनका भी जिक्र करेंगे। क्यों? क्योंकि मुसलमान जो हैं, जो मुसलमान हैं, शिर्क से जो बचने की जो ताकीद मक्की सूरतों में आई है और जो मिसालें मक्की सूरतों में आई हैं, वो बेमिसाल हैं। अगर कोई कुरान मजीद पढ़ ले तो वो सीधा हो जाए, सीधा। छोड़ दे ये सारी बाकी लड़ियां सिवाय एक रस्सी के। अल्लाह अकबर। चलिए, बनी इसराइल को जो सजा दी, 40 साल की सजा दी फिर उनको। भटकते रहे। ये कोई मामूली सजा नहीं थी। फिर और के चुंगल से छूटे तो फिर अपनी अपनी मनमानियों में पड़ गए, अपनी मनमानियों में पड़े तो फिर सजा में पड़ गए।
کہا کہ بار بار تم نافرمانی کرتے رہے، بار بار تمہیں سزا ملتی رہی، تمہیں کیا ابھی بھی عقل نہیں آئی؟ رکو نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں۔ قربانی متقیوں کی قبول ہوتی ہے۔ اب یہاں پر ایک مثال کے ساتھ دیکھیں، تربیت سب کی ہو رہی ہے، یہود ہو، نصارہ ہو، مشرکین ہو، مسلمان ہو، سب کی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ قربانی متقیوں کی قبول ہوتی ہے۔ 5ویں رکو میں حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں حابیل اور قابیل کا واقعہ بیان ہوا ہے۔ ان دونوں نے اللہ کی راہ میں قربانی پیش کی، ہم؟ اور نیتیں بھی جانتا تھا اللہ تعالیٰ کہ کس کی کیا نیت ہے، اخلاص پر ہے نا، اخلاص پر ہے نا۔ جس کا اخلاص اچھا تھا اس کی قبول ہو گئی، جس کے اخلاص میں خلل تھا اس کی قبول نہیں ہوئی، ٹھیک ہے۔ اچھا چلتے ہیں، ان دونوں نے اللہ کی راہ میں قربانی پیش کی۔ حضرت حابیل کی قربانی قبول ہوئی اور قابیل کی قبول نہ ہوئی۔ اس نے غصے میں آ کر حضرت حابیل کو شہید کرنے کی دھمکی دی۔ حضرت حابیل نے جواب دیا کہ قربانی متقیوں کی قبول ہوتی ہے، اخلاص کے ساتھ مانگی ہوئی قربانی قبول ہوتی ہے۔ اپنی ناکامی کا الزام مجھ کو نہ دو، بلکہ اپنی نیت اور کردار میں اس کا سبب تلاش کرو، اپنا محاسبہ کرو۔ اگر وہ اپنا محاسبہ کر لیتا تو توبہ کر لیتا، ہے نا، توبہ کر لیتا، لیکن اس پر تو شیطانیت چڑھی ہوئی تھی نا، ظاہر ہے شیطان بھی تو ساتھ ہی اترا تھا، شیطان بھی ساتھ اترا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے ابا آدم سے کیا کہا تھا کہ اے آدم، تیرے لیے اور تیری اولاد کے لیے، کیونکہ ساتھ میں وہ دشمن بھی جا رہا ہے دنیا میں، تیرے لیے اور تیری اولاد کے لیے جیسے تو نے ہتھیار استعمال کیا ہے نا توبہ کا اس کے خلاف، اور تجھ پر مہربانی ہوئی، اسی طرح تیری اولاد کے پاس بھی یہ ہتھیار ہے توبہ کا، اور اگر وہ اس ہتھیار پر کو استعمال کرتا رہا، توبہ کرتا رہا، تو شیطان کو اس پر کوئی زور نہیں چلے گا، ٹھیک ہے نا۔ آپ کسی کو بندوق دکھائیں نا، کیسے تھر تھر کانپتا ہے، آپ توبہ استغفار کریں، شیطان اپنا سر پٹکتا ہوا بھاگ جائے گا۔ اپنے گناہوں پر روئیں اللہ کے آگے، بیٹھے تو صحیح، کوئی غلطی ہوگی تو بیٹھ سے اللہ کے حضور، توبہ استغفار کریں، روئیں، گر گڑائیں، آنسو چاہیے اللہ کو ایک خالص، جیسے خالص ان کی قبول ہوئی تھی نا حضرت حابیل کی قربانی۔ اس میں کتنی ساری باتیں آ رہی ہیں، اخلاص، خالص، خالص آنسو چاہیے، خالص، وہ نکالیں اندر سے، نکالیں اندر سے، نکلتا ہے وہ کیفیت سے نکلتا ہے۔ ویسی کیفیت نہیں آتی تو مانگے اللہ سے، یا اللہ میرے اندر وہ کیفیت تو ڈال دے تاکہ وہ آنسو آئے جو تجھے چاہیے، تاکہ میں جہنم سے بچ جاؤں۔ باتیں کیا کریں اللہ سے، لاڈیاں کیا کریں اللہ سے، ہر بات قبول ہوگی، وہ مہربان ہوگا۔ تو کیا ہوا، اب ہم بات دوبارہ سے یہاں سے تسلسل قائم کرتے ہیں، کیونکہ عمل اور اصلاح ساتھ ساتھ چلے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم حق بیان کریں۔ حضرت حابیل نے جواب دیا کہ قربانی متقیوں کی قبول ہوتی ہے، اپنی ناکامی کا الزام مجھ کو نہ دو، بلکہ اپنی نیت اور کردار میں اس کا سبب تلاش کرو۔ ہم پر کوئی مشکل آتی ہے نا، کوئی تکلیف آتی ہے یا کوئی پریشانی یا کوئی آزمائش، تو ہم فوراً متقی کا کیا طریقہ کار ہے، فوراً کہتے ہیں یا اللہ مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی، یا اللہ مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں، مجھے معاف کر دے یا اللہ، میں کہیں تیرے کوئی نافرمانی تو نہیں کر بیٹھی، یعنی کہ وہ اس شش و پن میں پڑ جاتا ہے۔ اگر غلطی نہیں بھی کی ہوتی تو اللہ کی طرف سے ایک ایسا رخ آتا ہے کہ میرا بندہ میرے اور قریب ہو جائے، میرا بندہ میرے سے تھوڑا سا دور ہوا ہے، ذرا سا سرکا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں کو اپنے قریب سے ذرا سا بھی نہیں سرکنے دیتا، کہتا ہے یہ ذرا سا سرک کے اس کو کھینچ لو اپنی طرف، وہ ہمیں پتہ نہیں چلتا، ہم تھوڑے سے سرک جاتے ہیں اللہ سے۔ کبھی ایمان کی کیفیت بڑی ہوئی ہوتی ہے نا، اللہ کے بہت قریب ہو جاتے ہیں، کبھی ایمان ذرا گھٹ جاتے ہیں تو ہم تھوڑا سا اللہ سے دور ہوتے ہیں، اللہ کہتا ہے آ جا میرے بندے تھوڑا اور قریب، تھوڑی سی آزمائش ڈالوں گا پھر دور کر دوں گا، پریشان نہیں ہوں۔ اللہ کو تو پتہ ہے نا، تھوڑی تکلیف آتی ہے اللہ تعالیٰ کھینچ کے اپنی طرف کر لیتا ہے، میرے بندے تو مجھے بڑا پیارا لگتا ہے، تو کدھر جا رہا ہے، میرے پاس رہے، میرے ساتھ رہے، میرے ساتھ چمٹا رہے، یہ اللہ کی محبت۔ اچھا پھر دوبارہ سے تسلسل پر آتے ہیں کہ اچھا انہوں نے کہا کہ نیت اور کردار میں اس کا سبب تلاش کرو۔ قابیل نے حضرت حابیل کو شہید کر دیا، مار دیا وہیں، جان سے مار دیا، اتنا غصہ اور طیش آ گیا، برداشت ہی نہیں ہوا، شیطانیت چڑھی ہوئی تھی نا، توبہ کر لیتا تو شیطان بھاگ جاتا۔ اچھا ہمیں یہ مثال دی گئی ہے اور ہمیں یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ طیش میں آنے سے پہلے ذرا سوچ لو، اور ہمیشہ کے خسارے سے دو چار ہوا، اور پھر
उसका ये नाहक कत्ल जो था वो रहती दुनिया तक जिसने भी जितने भी कत्ल होंगे उस पर ही जाएगा सारा गुनाह। ये कितना बड़ा खसारा हो गया उसके साथ। जैसे शैतान नामुराद हो गया, हम्म, इसी तरह काबिल भी नामुराद हो गया। इस रुकू में ये उसूल भी बयान हुआ कि जो किसी जान को नाहक कत्ल करेगा वो पूरी इंसानियत का कातिल करार पाएगा, और जो किसी एक जान की हिफाजत करेगा वो पूरी नूह इंसानी का मुहाफिज बन जाएगा। आप देखें ना, सड़क पर जाते हुए अगर कोई बूढ़ा बुजुर्ग गिर गया या बुजुर्ग खातून गिर गई और कोई भाग कर उसको उठाता है, उसको सीने से लगाता है, उसको पानी पिलाता है, तो कितनी बड़ी नेकी है, कितनी बड़ी नेकी है। कोई रास्ते से पत्थर हटा देते कि कोई बुजुर्ग जाता है जिसको जिसकी नजर सही नहीं है, जिसको थोड़ी थोड़ी देर के बाद चक्कर आते हैं, वो गुजरते हुए कहीं इस पत्थर से टकरा ना जाए, कहीं गिर ना जाए, कहीं उसको कोई माजूरी ना हो जाए, इस नियत से कि किसी को तकलीफ ना पहुंचे, इस नियत से रास्ते से पत्थर हटाया हुआ भी बहुत बड़ी नेकी बन जाता है। अल्लाह ताला को बहुत पसंद आ जाती हैं ये नेकियां। जैसे एक यहूदी औरत ने एक प्यासे कुत्ते को पानी पिलाया था, वो जानी औरत थी, बदकिरदार औरत थी, लेकिन अल्लाह ताला के यहाँ वो मकाम पा गई और जन्नत में चली गई। यही सारी चीजें हैं, इखलास, अल्लाह को इखलास चाहिए। ठीक है, सारे अमल में, सारी मिसालों में आप देखें इखलास, हर जगह आपको इखलास दिखा नजर आ रहा है या नहीं आ रहा। तो अब हम देखते हैं फिर इसी रुको में ऐसे लोगों की सजा बयान हुई जो कत्लो गारत गरी और खुलेआम लूट मार करते हैं, कि जो दंदनाते फिरते हैं टीटियां लेकर और मारते फिरते हैं नौजवान भाइयों को, जिनके एक अकेला अकेला भाई है आकर ऐसे ही मारकर चले जाते हैं, ऐसे ही कत्ल करके चले जाते हैं। हुक्म दिया गया कि उनके टुकड़े कर दो या उन्हें सलीब पर लटका दो। क्यों नहीं पकड़ के उनको सरेआम लटकाते, ऐसे दंदनाते हुए चोरों डाकुओं को, लगाएं उनको आग पकड़ पकड़ कर, हौसला पैदा करें। जब अल्लाह ने हुक्म दे दिया तो फिर काय का डर। या उनके हाथ पांव काट दो, या उन्हें जला दो, या उन्हें जिला वतन कर दो। हाँ, जो खुद को अपने तौर पर कानून के हवाले कर दे तो उन्हें माफ किया जा सकता है। ये भी देखें ना, अल्लाह ताला कितना बड़ा मेहरबान है, कितना बड़ा मेहरबान है। माफी की बात साथ ही कर देता है। उसकी मेहरबानियां देखें तो सही, कितना बड़ा मेहरबान है ना, माफी की बात जरूर करता है। अच्छा, आपसे ना रुकू नंबर 6, चोर मर्द हो या औरत उसके हाथ काटो। यानी कि एक तंबी दी गई, डर दिया गया कि लोग खौफ खा जाएं चोरी करने से। बस चोरी करना भी एक कबीरा गुनाह है, झूठ बोलना कबीरा गुनाह है, चोरी करना, जिना करना, सूद शराब, नमाज छोड़ना। छठे रुकू में हुक्म दिया गया कि चोर मर्द हो या औरत उसके हाथ काटो। इस आयत की रूह से हम पर लाजिम है कि ऐसा निज़ाम नाफिज करने की जद्दोजहद करें जिसमें अल्लाह के तमाम कवानीन नाफिज हों। अल्लाह के अहकामात इसलिए नहीं है कि उनकी तिलावत करके महज सवाब हासिल कर लिया जाए, बल्कि हमारी जिम्मेदारी है, बार बार हमारी जिम्मेदारी है, हमारा मनसब है, हमें समझना है। हम उम्मत मोहम्मदिया हैं, हम हमें ये मनसब एक दूसरी उम्मत से लेकर हमें दिया गया है, उनकी नाअहली की वजह से। कहीं हम भी तो नहीं नाअहली कर रहे, कहीं हम भी तो अल्लाह की नाराजगी तो नहीं लिए हुए, हम भी तो नहीं इल्म का खजाना लेकर और नाअहल बैठे हुए कि इल्म है और हम कोई काम ही नहीं कर रहे। हमारी दुनिया की मसरूफियात ही नहीं खत्म होती, खत्म ही नहीं होती हमारी दुनिया की मसरूफियात। टाइम नहीं है हमारे पास। अल्लाह के अहकामात इसलिए नहीं है कि उनकी तिलावत करके महज सवाब हासिल कर लिया जाए, बल्कि हमारी जिम्मेदारी है कि उन पर अमल दरामद करके हम भरपूर जद्दोजहद करें। सूरह मायदा में जद्दोजहद ही की तो तरगीब दी जा रही है, बार बार तरगीब दी जा रही है, जद्दोजहद करो, उठ जाओ, खड़े हो जाओ, समझो अपनी जिम्मेदारी को, मत बैठे रहो, मत ख्वाहिशात के पीछे चलो। नमाज पढ़ने में भी सुस्ती है तुम्हें, तो फिर तुम क्या बड़े बड़े काम करोगे। जिस कौम को नमाज की सुस्ती हो वो बड़े बड़े काम क्या करेगी। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। रुकू नंबर 7, शरीयत के मुताबिक फैसले ना करने वाले काफिर जालिम और फासिक हैं, जालिम और फासिक हैं। तो फिर जो है जालिम और फासिक जो है फिर कहाँ तक जाते हैं फिर, आप सब समझ सकते हैं। सातवां रुकू नफाज शरीयत की ताकीद पर पूरे कुरान मजीद का क्लाइमैक्स है। सातवां रुकू नफाज शरीयत की ताकीद पर
اوپر سے اوپر اوپر جو ہم پڑھ کر آ رہے ہیں 6 رکوع ہم پڑھ کر آئے ہیں، کتنی توجہ، کتنا کتنا کتنی مثالیں، کتنا زور، کتنا جماؤ دیا جا رہا ہے کہ کرو کرو کرو، اخلاص کے ساتھ سب کرو، یہ سارے کام کرنے کی ذمہ داری تمہیں سونپی جا رہی، کرنے ہیں یہ کام، کوئی چھوٹ نہیں ہے، کرنے ہیں یہ کام۔ اب اس کی پوری تاکید آ رہی ہے کہ بڑے جلالی اسلوب میں حکم دیا گیا کہ خواہشات نفس کی نہیں، شریعت کی پیروی کرو، ورنہ کان کھول کر سن لو، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، اور جو لوگ بھی اللہ کے نازل کردہ کلام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے تو ایسے ہی لوگ عملی اعتبار سے کافر ہیں۔ اللہ نے ان کو بھی کافر دے دیا، بھلے کہتے رہے ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، بھلے کہتے رہے، سزا تو پا کر رہیں گے۔ پھر اب دیکھیں، اب پھر ایک اور، وَمَلَّمْ، اللہ کا انداز کے اوپر بھی وَمَلَّمْ، اور جو لوگ، وَمَلَّمْ يَحْكُمْ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، اور جو لوگ اللہ کے نازل کرتا کلام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے تو ایسے ہی لوگ ظالم ہیں، ایسے ہی لوگ ظالم ہیں۔ اوپر کیا ہے کہ جو لوگ بھی اللہ کے نازل کردہ کلام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے، اور جو لوگ اللہ کے کلام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے تو ایسے ہی لوگ ظالم ہیں۔ اوپر کیا کہا؟ فاسق، اوپر کہا کافر، نیچے کہا ظالم، اور یہاں کہا جا رہا ہے ایک ہی بات ہے، ایک ہی بات کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہا ہے؟ کافر، ظالم اور فاسق، جو اللہ کے نازل کردہ کلام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے۔ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ کلام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے تو ایسے ہی لوگ کافر ہیں، ظالم ہیں، فاسق ہیں۔ اب اپنا محاسبہ ساتھ ساتھ چلے گا، اپنے آپ کو تو چیک کرنا ہے نا، اپنے آپ کو تو نہیں چھوڑنا نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود پکڑ لیا نا۔ قرآن مجید ہم پڑھ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پکڑ کے رکھا ہوا ہے، ہماری روح، ہماری توجہ، ہماری نگاہ، ہماری نور بصیرت بڑھ رہی ہے نا، بڑھ رہی، ایمان بڑھ رہا ہے۔ آج ہم پر قرآن حکیم کی ان تینوں وعیدوں کا اطلاق ہو رہا ہے۔ اللہ ہمیں احساس ضیاء عطا فرمائے، سیاں عطا فرمائے، اور احکامات الہی کے نفاذ کے لیے تن من دھن سے جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جو ان آیتوں کی حدت اور شدت کو سمجھتا ہے وہی شاید اللہ تعالیٰ کے دین کی نفاذ کے لیے کوشش میں کچھ تو کر لو۔ اللہ کے رسول کیا کیا فرما کر گئے؟ بلغوا انی ولو آیا، پہنچا دو میری طرف سے، خواہ وہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو۔ ہم ایک آیت میں بھی کنجوسی کرتے ہیں، شاید غلط نہ ہو جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، بس 100 وسوسے سے آ گئے، اب یہ خیال آیا تھا، اب وہ خیال بھی گیا۔ ذمہ داریاں اٹھانے سے کیوں ڈرتے ہیں ہم؟ ہماری ذمہ داری ہے، جب ڈالی گئی ہے تو کیوں نہیں اٹھا رہے؟ اٹھانی پڑے گی، نہیں اٹھائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوگی تو پھر بہت برا حال ہوگا، اس لیے اللہ تعالیٰ بچائے ہمیں۔ رکو نمبر 8، یہودیوں اور عیسائیوں کو دوست نہ بناؤ۔ پھر آ گیا، پیچھے بھی آ رہا تھا یہ بار بار، کیوں آ رہا ہے یہ بار بار؟ کیونکہ پھر انہی میں اٹھائے جاؤ گے، انہی جیسے بن جاؤ گے، یہ تم کو اپنے رنگ میں ڈھال لیں گے، اپنے جیسا بنا لیں گے، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، اور تم ایسے ان کے رنگ میں رنگ جاؤ گے کہ پھر قیامت کے دن تمہیں اتنا بڑا خسارہ اٹھانا پڑے گا کہ تم انہی میں اٹھائے جا رہے ہوگے۔ آج کل کے مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ کیسے جوش و خروش کے ساتھ برتھ ڈے منائی جاتی ہے، کس طرح سے سیلیبریٹ کی جاتی ہے۔ میرا بچہ ناراض نہ ہو جائے، میرے بچے کے جذبات ہیں، کچھ نہیں ہوتا، کوئی بات نہیں، خوشی ہی تو ہے، کر لینے دو، کوئی بات نہیں۔ کوئی منع کرے تو فنڈامنٹل نہیں، یہ تو فنڈامنٹل ہے، پرانے دور کی سوچ رکھنے والے پرانے گھسے پیٹے لوگ ہیں یہ نہیں پتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی بات کر رہے ہیں، قرآن کی بات کر رہے ہیں۔ قرآن تو آج بھی نیا ہے، قیامت تک نیا رہے گا، قیامت تک ایسا ہی رہے گا، یہ تو پرانا نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری لی ہے، اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے وقت کی، کسی بھی وقت یہ پرانا نہیں ہوگا۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، انسان خسارے میں ہے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے اور جو حق بات کی تلقین کرتے ہیں صبر کے ساتھ۔
اور حق کے ساتھ دعوت دیتے ہیں۔ ہم؟ قرآن کا حکم پرانا نہیں ہے، قیامت تک کے لیے ویسا ہی پیسے کا ویسا ہی ہے۔ اس لیے جو کہتے ہیں کہ یہ فرسودہ سوچ رکھنے والے ہیں، اپنی سوچ کو بدل لیں، اپنا انجام دیکھ لیں۔ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، ابھی پڑھتے ہیں یہاں پر، وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں لیکن مسلمانوں کے خیر خواہ نہیں۔ ٹھیک ہے، 8ویں رکو میں حکم دیا گیا کہ مسلمان یہودیوں اور عیسائیوں کو دوست نہ بنائیں، وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ یہود و نصارہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں لیکن مسلمانوں کے خیر خواہ نہیں ہیں۔ جو ان سے دوستی کرے گا وہ انہی میں شمار ہوگا، اور اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دے گا۔ اس رکو میں مسلمانوں کو خبردار کیا گیا کہ اگر انہوں نے اپنی ذمہ داریاں ادا نہ کی، اب اللہ تعالیٰ دھمکی پر آ گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اوپر تو پیار سے بات کر رہا تھا نا کہ آ جاؤ ہم، اور معافی کی بات بھی ہر بار ہوئی ہے، معافی کی بات بھی ہر بار ہوئی ہے، ابھی بھی آ جائے گی معافی کی بات، کیونکہ اللہ تو رؤوف الرحیم ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ رؤوف الرحیم ہے، لیکن اوپر ساری تاکیدیں کرنے کے بعد اب دھمکی دے رہا ہے اللہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ تعالیٰ صبور ہے، سب سے زیادہ صبر کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ بندے کی تربیت کا حصہ ہوتی ہے، ذرا دھمکیاں بھی دینی پڑتی ہیں۔ اللہ کہہ رہے جو ان سے دوستی کرے گا وہ انہی میں شمار ہوگا، اور اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اس رکو میں مسلمانوں کو خبردار کیا گیا کہ اگر انہوں نے اپنی ذمہ داریاں ادا نہ کی تو اللہ ان کی جگہ اسلام کی خدمت کی سعادت ایسے لوگوں کو دے دے گا جو اللہ سے محبت کریں گے اور اللہ ان سے محبت کرے گا۔ اللہم انا نسألک حبک وحب من یحبک والعمل الذی یبلغنی حبک۔ اے اللہ ہمیں بھی اپنی محبت عطا فرما، اور ہمیں بھی اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما، اور ہمیں بھی جو ہے ہم سے بھی ایسے کام لے لے جو تیری محبت تک ہمیں پہنچا دیں۔ آمین۔ تو فرمایا کہ جو تو اللہ ان کی جگہ اسلام کی خدمت کی سعادت ایسے لوگوں کو دے دے گا جو ذمہ داری نہیں نبھائیں گے، تو اللہ تعالیٰ دوسروں کو لے آئے گا جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ان سے جو اللہ سے محبت کریں گے اور اللہ ان سے محبت کرے گا، وہ دین کی خدمت کرنے والوں کے حق میں ایثار اور دین کے دشمنوں سے سختی کرنے والے ہوں گے۔ دین کی خدمت کرنے والوں کے حق میں کیا ہوں گے؟ ان کے ساتھی بنیں گے، ان کی رہنمائی کریں گے، ان کی مدد کریں گے، ان کے مددگار بنیں گے، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے۔ او ہو بڑے مولوی ملا بنتے ہیں، دیکھو تو ذرا، لو ابھی سے ہی داڑھی رکھ لی، لو ابھی سے ہی بچی کو برقع پہنا دیا۔ یہ ملامت کرنے والے ہوتے ہیں۔ ابھی تو چھوٹی ہے، ابھی سے اس کو برقع پہنا دیا، ابھی سے بچے نے داڑھی رکھ لی، ابھی کیا جو ہے سوسائٹی میں کیا امپریشن آئے گا؟ سوسائٹی کی فکر ہے، اللہ کی فکر نہیں ہے۔ ہاں، اللہ کی فکر نہیں ہے، سوسائٹیوں کی فکر ہے، ہمارا یہ ہمارا وہ، ہم یہ ہم وہ، ہمارا اسٹیٹس، ہم تو برگر، ممی ڈیڈی آ گئے پڑے۔ بسم اللہ۔ تو یہاں پر جو ہے اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے بننے کے لیے کیا کرنا ہے؟ دین کی خدمت، وہ دین کی خدمت کرنے والوں کے حق میں ایثار اور دین کے دشمنوں سے سختی کرنے والے ہوں گے، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے۔ ماضی میں اللہ نے عربوں کو محروم کر کے دین کی خدمت کا اعزاز تاتاریوں کو دے دیا تھا۔ عربوں نے کیا کیا تھا؟ عیاش پرست ہو گئے تھے، شراب اور عورت کے پیچھے لگ گئے تھے۔ جب مسلمان شراب اور عورت کے پیچھے لگ جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ پھر مزہ چکھاتا ہے ان کو، دوسری قومیں ان کے اوپر مسلط کروا کر، اور ان کو جو ہے ذلیل اور رسوا کر دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہا ہے کہ جس طرح سے یہ عرب قوم جو بڑی اپنے آپ کو مکرم، بڑی مقدم سمجھتی تھی اپنے آپ کو، مطلب ایسوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے ذلیل اور رسوا کر دیا۔ تو اب تم جو ہے ان سے کیا کرو؟ نصیحت حاصل کرو، اور نصیحت کیا ہے؟ اللہ کی بات مانو، اور کیا ہے؟ آیا یورش تاتار کے افسانے سے، پاس با مل گئے کعبہ کو صنم خانے سے۔
सनम किसको कहते हैं? बुत। बुत को कहते हैं सनम। अल्लाह हमें इस महरूमी से महफूज फरमाए और मज़कूरा बाला सिफ़ात अता फरमाए, आमीन। हमारा पारा कंप्लीट होने जा रहा है और हम बस ये रुको नंबर 9 और 10 पढ़ेंगे और टाइम भी हमारा ऊपर जा रहा है 1 घंटे से। चलिए खैर, रुको नंबर 9, नफाज शरीयत की बरक़ात। 9वें रुको में यहूद के उलमा व मशाइख को झंझोड़ा गया कि वो लोगों को गुनाहों और हराम खोरी से क्यों नहीं रोकते। यहूद यहूद के उलमा को मुखातिब कर कर मुसलमानों को नसीहत की जा रही है। गौर करें इस बात को। यहूद के उलमा और मशाइख को झंझोड़ा गया कि वो लोगों को गुनाह और हराम खोरी से क्यों नहीं रोकते। मजीद इरशाद हुआ कि अगर अहले किताब तौरात और इंजील के अहकामात नाफिज करते तो उन पर आसमान से भी रहमत की बारिशें नाजिल होती और ज़मीन भी नेमत के ख़जाने उगल देती। अल्लाह हमें भी अपने माशरे में अहकामात शरीयत नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए, यानी कुरान को मजबूती से थामने और उस पर अमल करने और उसकी शरीयत को नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। रुको नंबर 10, शिर्क करने वाले पर जन्नत हराम है। 10वें रुको में अहले किताब को झंझोड़ा गया कि या अहलल किताब लस्तुम अला शैइन हत्ता तुकीमुत तौरात वल इंजीला वमा उनजिला इलैकुम मिर रब्बिकुम, कि ए अहले किताब तुम किसी बुनियाद पर नहीं जब तक तुम तौरात, इंजील और जो कलाम भी तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल किया गया है उसे नाफिज नहीं करते। ठीक है, अहले किताब तुम किसी बुनियाद पर नहीं जब तक कि तुम तौरात, इंजील और जो कलाम भी तुम्हारी तरफ, कौन सा कलाम? कुरान मजीद तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल किया गया उसे नाफिज नहीं करते। आज यही खिताब हम मुसलमानों से है कि हमारी अल्लाह की निगाह में कोई अहमियत नहीं। अगर हम कुरान हकीम के अहकामात को नाफिज नहीं करते तो हमारी अहमियत नहीं है फिर। यही बात है सारी, कि आज यही खिताब हम मुसलमानों से है कि हमारी अल्लाह की निगाह में कोई अहमियत नहीं अगर हम कुरान हकीम के अहकामात को नाफिज नहीं करते। इसी रुखों में ईसाइयों, क्योंकि अल्लाह ताला ने यहूद और नसारा की मिसालें देकर ही समझाया है ना कि गुज़िश्ता यही उम्मतें गुजरी हैं, यही उम्मत गुजरी है गुज़िश्ता, जिसने ये जिम्मेदारी नहीं निभाई थी, जिनसे मनसब ले लिया गया, हमें सौंपा गया है। हम क्या कर रहे हैं? हम्म? इसी रुकू में ईसाइयों के इस अकीदे की जोरदार नफी की गई कि अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ात में हलूल कर गया है। नाउज़ुबिल्लाह, अकीदा तसलीस 3 का 1 और 1 का 3। अब ईसा ही खुदा है, नाउज़ुबिल्लाह। हजरत ईसा ने तो अपनी कौम को आगाह किया था, इन्नहु मन युश्रिकु बिल्लाहि फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नत व मअवाहुन नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। जिस किसी ने अल्लाह के साथ शिर्क किया तो अल्लाह ने उसके लिए जन्नत को हराम कर दिया है और उसका ठिकाना जहन्नुम है, और ऐसे जालिमों के लिए कोई शिफात करने वाला नहीं होगा। अल्लाह अकबर। छठा पारा हमारा कंप्लीट हुआ। कि अल्लाह की हुदूद में से किसी हद का नफास अल्लाह के शहरों में 40 रातों की रहमत से बरसने वाली बारिश से बेहतर है। ये इब्ने माजा की हदीस है, इब्ने माजा का कॉल है शायद। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए, हम यहाँ बैठे इस मजलिस को बरकतों से नवाजे, और आने वाले जितने भी हमारी सिस्टर्स हैं उन सब की दिलों की मुरादें अल्लाह ताला पूरी फरमाए, सबकी दुआओं को, सबकी दिली हाजतों को तकमील अता फरमाए, दीन दुनिया और आखिरत की हर तरह की कामयाबी अता फरमाए, आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना मोहम्मद। अल्लाहुम्मा इन्नी अमतुका बिन्तु अमतिका बिन्तु अबदिक नासियती बियदिक माजिन फिया हुक्मुक अदलुन फिया कदाउक अस्अलुका बिकुल्लि इस्मिन हुवा लक
سمیت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدری وجلاء حسنی وذهاب ہمی وغمی۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو قرآن مجید کا نور عطا فرما اور ہمارے دلوں کے غموں کو خوشی میں بدل دے۔ اے اللہ ہمارے سارے غموں کو ہم سے دور کر کے انہیں خوشی میں بدل دے اور ہمیں راحت عطا فرما، ہمیں دین دنیا اور آخرت کی ہر طرح کی عافیت اور سلامتی عطا فرما اور ہمیں دین دنیا اور آخرت کے ہر طرح کے غموں سے اور خوف سے اور مصیبتوں پریشانی اور نقصان سے بیماریوں سے محفوظ فرما۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم وسلم تسلیما کثیرا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔